बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन आपको याद होगा एक हमने वीडियो बनाई थी वैनुल अरब, होने क्या वाला है, अरबों की तबाही का आगाज़ किस तरह होने वाला है, ये रशिया के साथ जो सलूक होने वाला है या रशिया यूरोप के साथ जो करने वाला है, अब जो नई डेवलपमेंट है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। जायका क्या कह रहे हैं, ये क्यों अरबों की तबाही की बातें शुरू हो गई हैं और ये जो न्योम सिटी और बाकी जो मामलात हैं वो किस तरह रुक जाएंगे, ये जानते हैं मोहम्मद उसामा अली, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर और द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। उसामा साहब, क्या होने वाला है, ये क्यों दोबारा से अरब की तबाही, और सबसे बड़ी द गोट लाइफ जो मूवी आई है वो अरबों का जो कफाला सिस्टम है उसकी तबाही उतार दी है उन्होंने। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। देखें, इसमें दो बातें समझ लें कि अरब को तो इस वक्त ये एहसास ही नहीं हो रहा कि उनका जिस्म कटना शुरू हो गया और द सेम ब्लड लाइन कटनी शुरू हो गई, और कैसा मकाम है कि ये लोग बड़े आराम से घरों में बैठे हैं। ये ऐसे ही है कि आपके टाउन पे हमला हो जाए, आपका कबीला है, बरादरियाँ बैठी हैं, आप मिसाल के तौर पे हमारे किसी गांव में गुजर बरादरी है जी, कोई जट बरादरी है, कोई बड़ैच है, कोई भी एनीवन, पठान है, और उनके उस इलाके या उस खित्ते में एक साइड पे कोई आके उनकी ब्लड लाइन को शुरू हो जाए और वो घरों में आराम से बैठे रहें, तो अब आप ईमानदारी से बताएं कि आपको क्या लगता है कि कुछ अरसे बाद उनका नंबर नहीं लगेगा? ये बात इनको समझ नहीं आ रही, क्योंकि शैतान ने इनको जकड़ लिया अपने उसमें अय्याशियों में, और उसमें इतने पड़ गए, इधर तक चले गए कि मुसलमान जो गरीब इलाके वो इनके जो जैसे कहते हैं रिज़्क़ और उससे तंग, और इनका सारा पैसा यूरोप, अमेरिका और उन मुल्कों में अय्याशियाँ, उर्दन का बादशाह हो, सऊदीया का हो, या जिनके भी आप देख लें उधर के हाल। अब कम अज़ कम भाई बाकी तो चलो ठीक है मान लिया, कम अज़ कम जब आप लोगों के घर तक ये मामला शुरू हो गया, अरब तो आप एक ही हैं ना, हम अब इंडिया, पाकिस्तान, टेक्निकली बांग्लादेश, हम भी एक ही हैं। अब हमारे भी किसी का नंबर लग जाए और वो अगर नंबर जो है हमारी रेस पे लगे, मतलब हमारी रेस एक्चुअली प्रॉब्लम हो, तो फिर इसका मतलब है नंबर तो लग गया। आपको क्या लगता है इंडिया में आप क्यों कहा करते थे कि जी अफगानिस्तान के अंदर जब तक स्टेबिलिटी नहीं आएगी पाकिस्तान में नहीं आएगी, क्यों कहते थे? और आज क्या हुआ? आपने देखा कि अफगानिस्तान से वो जैसे ही फितना ख़त्म हुआ वो आपके शिफ्ट हो चुका है आगे। अभी इंडिया में क्या हाल है इस वक्त, वहाँ लोगों की हालत देखें, हिंदू मुस्लिम फसाद, सिखों का मसला, दलित के प्रॉब्लम्स, वहाँ कैसे सर उठा रहे हैं। बांग्लादेश में क्या हुआ, ताइवान चाइना क्या मामला है। इसी तरीके से अरब का भी फ़लस्तीन जो है बस उनके लिए एक टाइम बॉम्ब की तरह शुरू हो चुका है, टिक टिक टिक। इनको अलार्म लग गया, इनको पता चल जाना चाहिए था कि हमारा नंबर आ चुका है, लेकिन नहीं समझे। इसराइल का वजूद ही, जब इसराइल का चार्ट हमने देखा, आपने याद होगा कि हमने शुरू में जब नया नया अटैक हुआ था उन दिनों, आपने वीडियोस शायद नाजरीन पीछे जाके देखें, आपकी वो होंगी कोई जनवरी फरवरी या दिसंबर जनवरी अक्टूबर, लास्ट ईयर में हुआ था अक्टूबर नवंबर से दिसंबर में, जनवरी में मेरा ख्याल होंगी वीडियोस, जब हमने ये बताया था कि इज़राइल कोई ऐसी एटीट्यूड अडॉप्ट करेगा कि कई मुल्कों को इन्वॉल्व कर लेगा, और आज वो हो चुका है। ईरान इन्वॉल्व हो चुका है, लबनान इन्वॉल्व हो चुका है, शाम इन्वॉल्व हो चुका है, यमन इन्वॉल्व हो चुका है। अब कुछ दिन ही है, आप देखेंगे कि रशिया की वजह से तुर्की को भी आगे होना पड़ सकता है, और रशिया को ये समझ आ रही है कि यहाँ जो इतनी अमेरिकी बैड़ी बेड़े आके खड़े हो रहे हैं ये मेरे लिए हो रहे हैं, क्योंकि मैंने जब यूरोप पे चढ़ाई करनी है, क्योंकि नेटो उधर से मुझे घेर रही है तो इधर से भी घेर रही है। और मुझे लगता है कि प्यूटन ये भांप चुका है, और इसीलिए उसने जब अमेरिकी बैड़ी बेड़े इजराइल के करीब आए तो यही कहा था कि तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो, इतने से हमास के लिए आए हो। उसामा साहब, आपको एक मैं बात बताऊँ कि जो बहुत सारे एटमी मुआहदे थे ना कि हम जंग नहीं करेंगे, हम मिसाइल नहीं चलाएंगे, वो ख़त्म हो रहे हैं, पता आपको? रशिया ने भी ख़त्म कर दिए हैं जी उसका। तो अब सुने, अमेरिका जो है वो अब सऊदीया को असला दे रहा है,
دیکھیں اسلحے کی جنگ ہے، یاد کریں میں نے کہا تھا یہ پروڈکٹ بیچ رہے ہیں، ان کا کام ہو تو انہوں نے پہلے سے ہی اپنے معاملات ادھر رکھے ہوئے ہیں. یہ تو کبھی وقت آیا تو بتائیں گے کہ اسرائیل اور پاکستان دونوں کا وجود سیم ٹائم پہ دو الگ الگ خطوں میں کیسے اور کیوں ہوا. یہ آج تک ہمیں بس جیسے کہتے ہیں نا وہ کہانیوں میں وہ پارٹ پڑھائے گئے کچھ ہیں، حقیقت کچھ اور ہے. رشیا نے ابھی کہا ہے کہ ہم ایٹمی ڈاکٹرائن اپنی بدل رہے ہیں، اور امریکہ یہ نہ سوچے کہ اس جنگ میں صرف یورپ کا حشر ہوگا. امریکہ کے لیے ہم اس کے بعد کا لب لباب یہ تھا کہ ان کے لیے ہم نے انتظام کر لیا واشنگٹن کے لیے. اور مجھے لگتا ہے کہ وہ کیوبا میں جیسے اس نے اپنی پچھلے دنوں آپ کو یاد ہم نے کور بھی کیا تھا کہ وہ میرینز گئی ہیں، اس دفعہ بھی مجھے لگتا ہے کہ امریکہ کے گرد پیوٹن جو ہے شمالی کوریا، ادھر سے دوسری جو کیوبا ہے، ویتنام کو ہو سکتا ہے ہاتھ میں کرے، کوشش کرے گا کہ وہاں اس کو وہیں سارٹ آؤٹ کرے. تو مجھے لگتا ہے کہ رشیا ان کو ادھر سے بھی کاؤنٹر کرے گا، ان کو ایران کو، شام کو، لبنان کو، یمن کو، ان کو کمک دے گا. اسلحہ تو پہلے ہی دے رہا تھا اچھا خاصا، ان کو یہاں ہو سکتا ہے کوئی فزیکل ہو سکتا ہے سپورٹ بھی دینے پہ آ جائے یا ترکی کو آگے کرے. اور کیوبا میں بھی اس دفعہ کیوبا کے ذریعے امریکہ کو وہیں ٹیون اپ کرے تاکہ یہ جو امریکہ اس کو یورپی یونین سے جو ٹکرا رہا ہے اس سے اس کو یہ میسیج ٹائملی دے گا اس دفعہ کہ بھئی یوں نہ کھیلو، ہم سیدھے تم ادھر سے کروا رہے نا، ہم ادھر ہی سیدھے آئیں گے. یہ آنکھ مچولی مجھے لگتا ہے کہ اس دفعہ پیوٹن جو ہے وہ بھانپ چکا ہے، اور انہوں نے اپنی جو نئی ڈاکٹرائن ڈیولپ کریں گے. امریکہ کے لیے ٹف ٹائم ہے. بلکہ آج آپ کو ایک اور بات بتا دوں، آپ کو یاد ہم 2 اکتوبر کر رہے تھے، 2 اکتوبر کو سورج گرہن بھی آ گیا، جو کہ پہلے ہمارے ذہن میں نہیں تھا. میں نے تو اس کو آبزرو نہیں کیا تھا، ابھی جب پچھلے دنوں بات ہوئی تو دیکھا اس مہینے اگین چاند گرہن اور سورج گرہن بھی آ رہا ہے. سورج گرہن جب بھی لگتا ہے حکومتوں پہ لگتا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ اب تک ہماری حکومت اور مشینری فیس کر رہی ہے، کتنے ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، ہماری گورنمنٹ کی ملازمین کی حالت زار جو ہے وہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے، اور پورے خطے میں، یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اکتوبر امریکہ کے لیے بھی ٹف ہوگا، ہمارے لیے بھی ٹف ہوگا. اوورآل پوری دنیا اکتوبر کو سہار گئی تو پھر اگلا پوائنٹ اگلے سال اپریل میں آئے گا. آپ نے کہا تھا کمروں میں پانی بھر جائے گا، یار ٹھیک ہے، بارش 25 دن کی بارش تھی، ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ عربوں کی تباہی، یہ جو کمروں میں پانی بھر جائے گا، یہ ہمارے خطے کے لیے یا خطہ عرب کے لیے بھی ہے؟ اچھا دیکھیں، اس میں یہ ہے کہ اس پہ کچھ وہ کیونکہ ایریا نہیں سمجھ آ رہا، اس روایت میں کوئی ایریا بیان نہیں ہوتا. اس سے یوں لگتا ہے کہ وہ جو ایریا اس میں جو بلکہ ایریا تھا وہ یہ آپ کا عراق اور یہ اس کے گرد و نواح کا ایریا لگتا ہے وہ. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو تھیوری ہے نا، وہ جو ہم نے وارم ڈرائی، ہاٹ ڈرائی اور کولڈ ڈرائی تھیوری کے مطابق جب بارشیں زیادہ ہوں گی تو سول وارز ہوں گی، اور جب ہاٹ اس میں آئے گا، ہاٹ ڈرائی آئے گا تو انٹرنیشنل وارز ہوں گی. اب مجھے لگتا ہے کہ یہ تھیوری نا سیم ٹائم پہ ہر خطے کے لیے علیحدہ ہونے جا رہی ہے. جہاں تو بارشیں نہیں ہوئی وہاں انٹرنیشنل جنگ ہوگی، اور جہاں بارشیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں وہاں سول وار ہوگی. بس یوں اب نشانیاں ساری چیک کرتے جائیں. یہ بلکہ کمنٹ کریں جو ہمارے ویورز کس علاقے میں ہیں اس وقت سن رہے ہیں، بتائیں کہ وہ زیادہ بارشوں والے ایریے میں ہیں کہ وہاں بارشیں کم ہوئی ہیں. کنٹری وائز بتاتے چلے جائیں، مدد ہو جائے گی ہماری. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ 12 لشکروں کا بلند ہونا، وہ ادھر کے گرد و نواح سے، تو وہ سول وار کو بتاتا ہے. اور عرب شہزادے کو اتارنے کی بات کرتے ہیں، شہزادوں میں لڑائی کو بیان کرتے ہیں. اور اب جو یہ شہزادے کے اس ٹائم کے کئی باتیں بار بار نکلتی ہیں کہ جی بن سلمان چھپا رہے ہیں اپنے والد کی وہ اس کو، اور خود بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے مار دیا جائے یا مروا دیا جائے، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ان کے تخت کی جنگ بھی یوں بن رہی ہے، ادھر سے اسرائیل وار بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے.
ادھر سے رشیا کا بھی معاملہ بڑھتا جا رہا ہے. چانسز بڑے ہی قریب لگتے ہیں. اور جتنے لوگ رابطے کر رہے ہیں جن کی اپنی ایک ریڈنگز ہے, وہ بھی کوئی بھی مجھے ابھی تک کوئی ایک ہی شخص ہے جس نے 2030 کی بات کی ہوگی, 30-32 کی. مطلب ابھی تک 2 تھیوریاں ہیں. میں بھی اس پہ کنونس ہوں کہ یہ اگلا سال فل فلڈ جنگوں کا ہے, مارس کا سال ہے. 27 تک بھی بات ہے. اور جو 2 سورج گرہن اور چاند گرہن اس پہ ہم نے بات کی تھی, وہ اس سال بھی آئے, وہ اگلے سال بھی ہیں, اس سے اگلے سال, اس کے بعد نہیں ہے. اس کے بعد تو اس لیے کوئی اتنا ٹائم مجھے نہیں لگتا. مجھے لگتا ہے بس ہم ویسے بے حس ہو چکے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, ورنہ موت تو آہستہ آہستہ اب ہمارے قریب سے قریب سرہانے آ گئی ہے.